یار کل کو نا حکومتی پاکستان نے ایس آئی ایف سی کی میٹنگ بلائی تھی ایس آئی ایف سی کیا ہے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسلیٹیشن کونسل ہے اور یہ اس لیے یہ کمیٹی بنائی گئی تھی کہ باہر سے یا اندرونی انویسٹمنٹ ہے یا جو بھی کاروباری شخصیات ہے باہر ہے یا اندر ہے یا باہر کے جو انویسٹر ہے فارن انویسٹر ہے وہ ان کو کنوینس کیا جائے اور وہ یہاں پہ آکے کے انویسٹ کریں۔ تو یہ اچھی بات ہے انہوں نے بنایا اس کے اندر ٹاپ آفیشلز ہیں اور ظاہری بات ہے جب میٹنگ ہوتی ہے تو زیادہ تر ان میں جو چاروں صوبے کے چیف منسٹرز ہیں ان کو بھی بلاتا ہے اس میں تو وزیر آمی آلی آمین گنڈا فور کو تو نہیں بلاتا تھا لیکن پھر زیادہ تنقید کرنے کے بعد بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا حکومت کو تو پھر انہوں نے بلا لیا اینی anyway جو بھی ہے یہ ایک انہوں نے اچھا اقدام کیا کہ کمیٹی بنائی اور ٹاپ آفیشل ان میں لیے ہے اور چیف منس، منسٹرز کو بلاتے ہیں میٹنگ کرتے ہیں لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کمیٹی جب بھی بنی ہے نا اس کے بعد انویسٹمنٹ پاکستان کے تاریخ میں کم ترین سطح پر آ گئی ہے یعنی زیادہ پاکستان کے پچاس سالہ تاریخ میں یہ سب سے زیادہ انویسٹمنٹ گری ہے تو کیا وجہ ہے کہ کمیٹی بھی بنی ہے ٹاپ آفیشل اس میں بھی ہے سب میٹنگ بھی بلاتے ہیں سب کچھ ہے اور شہباز شریف نے اطمینان کا اظہار کیا ہے مطلب پچاس سالہ تاریخ کے مطلب کمسترین سطح پر انویسمنٹ گئی ہے اور اس نے اتمنان کا اظہار کیا تو کیا وجہ ہے کہ یہ انویسمنٹ کم ہوتی جا رہی ہے بڑھتی نہیں ہے تو میں آپ کو وجہ بتاتا تھا دو تین چیزیں ہیں آپ کو پتہ ہے آج کل آپ کی جو ایکانومی ہے اس میں فارن انویسمنٹ اور ریمیٹنسز اور مطلب ڈالر کا بڑا رول ہے تو سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی جو فارن ریزر مطلب ریمیٹنسز آتے ہیں جو کہ پاکستانی باہر ہے یا آ, زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو بھائی ان کے پاس پیسہ ہوتا ہے وہ یہاں پہ آکے کے انویسٹ کرتے ہیں یہاں پہ آکے کے آ, بڑے بڑے وہ انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں ٹھیک ہے تو وہ انویسٹمنٹ آدھی سے زیادہ کم ہوئی ہے یہ کم کیوں ہوئی ہے یہ کم اس لیے ہوئی ہے کہ بھائی آپ کو میٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں میں زیادہ زیادہ جو سٹیک ہے نا وہ اس بندے کا ہے جو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے آپ اس بندے کو آج نکال دو اور ان کو ٹی پہ بٹھا دو اور کہہ دو کہ بھائی ورسز پاکستانیوں کو کہہ دے کہ بھائی پیسے اپنا یہاں لا انویسٹمنٹ کریں وہ یہاں نہ لا کر آئے تو پھر بتا دینا تو جو سب سے زیادہ جس بندے کا سٹیک ہے ورسز پاکستانیوں کے اندر نہ تو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ فارن انویسٹمنٹ لانا چاہتے ہوں تو دنیا کے اندر آپ کو پتہ ہے یہ جو پوری دنیا جو ممالک ہے جو زیارہ تر ڈیولپ کنٹری ہے وہ زیارہ تر جو دنیا کے اندر امیر ترین لوگوں تھے ان کو کہتے ہیں کہ یہاں پہ آکے کے انویسٹ کریں ٹھیک ہے نا تو وہ آکے کے انویسٹ کر لیتا ہے وہ جو ملک کے حالات اور سب کچھ امن و امان کو دے گا تو وہ آکے کے انویسٹ کر لیتا ہے تو دنیا کا سب سے امیر ترین جو شخص ہے وہ آج کل این این مسک ہے الین مرق اند... ہندوستان کے اندر جو ہمارا پڑوسی ملک ہے وہ تقریباً دو تین بلین ڈالر انویس کرنی جا رہے ہیں وہ الیکٹرک گاڑیوں کا فیکٹری لگانی جا رہے ہیں اور ہم نے کیا کیا اس کے ساتھ وہ جو ٹویٹر ہے نا آج کل اس کا نام ایکس ہے وہ ایکس ہم نے پاکستان کے اندر بین کر رکھا ہوا ہے مطلب اس بندے کو ہم پھر کیسے کہیں کہ یہاں پہ آکے کے انویسٹ کریں اس کو ہم کیسے کنوینس کریں گے کہ بھائی یہاں پہ انویسٹ کریں ہم اس کو کہیں گے بھائی ایکس یا ٹویٹر تو ہم نے بند کر کے رکھا ہوا ہے آپ کا لیکن آپ یہاں آکے کے انویسٹ کریں وہ توڑی کرے گا تیسری نمبر پر بات یہ ہے کہ بھائی جب کوئی انویسٹر آتا ہے سب سے بڑے بڑے جو انویسٹرز ہوتے ہیں نا دنیا کے اندر جو کہ ممالک کے جو اس کے فارن نظر میں کافی بڑا رول ہوتا ہے وہ کب آتا ہے پتہ ہے وہ سب سے پہلے امن و امان کو دیکھتے ہیں پھر اگر امن و امان ہو یا نہ ہو وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ ملک کے اندر سب سے بڑے جو امیر ترین لوگ ہوتے ہیں یا حکومت کے اندر جو لوگ ہیں جس کے پاس خزانے کی کنجی ہے کیا ان کے بزنسز ملک کے اندر ہے وہ کماتے ہیں یا نہیں کماتے وہ کس طرح چل رہے ہیں کس طرح نہیں چل رہے تو پھر جب وہ دیکھتے ہیں تو پھر اس حساب سے پھر وہ جا کے آنکھیں بند کر کے انویسٹ کر لیتا ہے کیونکہ ان کو کہ یار یہ بزنس مین ہے انہوں نے یہاں پہ انویسٹ کر رکھا ہے تو ہمارے بھی انویسٹمنٹ سے ہے ہماری بھی صحیح ہوگی لیکن بھائی جس نے یہ میٹنگ بلائی تھی وہ اگر کسی دنیا میں کسی کے پاس جا کے بھائی کہ آپ آ کے یہاں پہ انویسٹ کرے وہ اس سے پوچھے کہ بھائی آپ کا اپنا بزنس کہاں ہے آپ کے اپنے پیسے کہاں ہے آپ کے تو اپنے باہر پڑے ہوئی ہے آپ کی بچوں اور آپ کے تو بزنسز باہر ہیں تو آپ کس مو سے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہاں آگے انویسٹ کریں تو آپ اس کو کیسے کنوینس کریں گے تو یار آپ کو میٹنگز بلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اس کے اوپر اتنا خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو آپ صرف تین چیزیں کرو اوورسیز پاکستانیوں کے اندر جس بندے کا سب سے زیادہ سٹیک ہے نا عمران خان اس کو نکالے اس کو بولو ٹی وی پہ بیٹھے ان کو وزیر اعظم بھی نہ بنا ان کو کچھ نہ کہو ان کو صرف راضی کرو کہ بھائی بٹھاؤ اور ورسیس پاکستانیوں کو کہہ دیں کہ بھائی ملک کا مسئلہ ہے آپ پیسے بیٹھ جائے اور یہاں پہ انویسٹ کریں دوسری بات یہ ہے کہ جن جن بندوں کا آپ نے یہ جو ٹویٹر اور یہ بند کر کے رکھا ہوا ہے نا یہ کول لے اور اس کے پاس جا کے ان کو کہو کہ انویسٹ کرے یا چلو ان کو نہ صحیح یار اپنا قبلہ تو درست کرے نا بھائی آپ کا اپنا پیسہ کا ہے کوئی پاگل ہی ہوگا کہ آپ کو دیکھے گا کہ بھائی آپ اس کو کہے گا کہ انویسٹ کرو وہ آپ سے پوچھے گا نہیں کہ آپ کا اپنا پیسہ کدھر ہے اس کو پتا ہوگا کہ آپ کا اپنا پیسہ باہر آپ وہ یہاں پہ انویسٹ کرے گا پاگل ہوگا یار وہ تو تو سب سے پہلے آپ اپنے پیسے لا کر تو دکھائیں نا دنیا کو کہہ دے کہ میں بھائی میں نے بھی اپنا یہاں پہ انویسٹ کیا یہاں پہ, پہ پوٹینشل ہے یار آپ اپنے آدھی پیسے یہاں لا کر دکھائے. پھر کسی کو ضرورت نہیں پڑے گی تو آپ نے تو اپنا جا کے لندن میں پیسہ رکھا ہوا ہے تو آپ کس مو سے کہیں گے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کمیٹھی مطلب اچھی بات ہے لیکن آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی جب آپ یہ دو تین چیزیں کریں گے تو یہ دو تین چیزیں کر لیں نا تو آپ کی اکانمی خود بخود ٹھیک ہو جائے گی